सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जी अस्सलाम वालेकुम जी। अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो कौम को मुबारकबाद हो कि जाफ़र एक्सप्रेस का जो लंबा ऑपरेशन था वो बहुत ही सक्सेसफुल तरीके से जो है पाकिस्तानी आर्मी और पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ने कंप्लीट किया, और तमाम तर जितने मुसाफिर थे, जो डैमेज था, जो कोलेटरल डैमेज का बहुत बड़ा ख़तरा था, वो बहुत ही मिनिमम करके जो है सक्सेसफुल करके तमाम दहशतगर्दों को जो है जहन्नुम हासिल किया, जितने भी ख्वारजी थे। और ये पूरी दुनिया को मैसेज गया है कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के पास ये क़ुव्वत है कि जो भी नापाक अज़ाइम और नापाक नज़रों से हमारी तरफ देखेगा उसका अंजाम यही होगा। तो इसी के हवाले से हमारे पास एक बहुत बड़ी खबर है। वो खबर यह है कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब इस वक्त जो है वो क्वेटा पहुंच चुके हैं, और बलूचिस्तान के हवाले से बहुत बड़ी अहम मीटिंगें और बहुत बड़े अहम फैसले जो है वो क्वेटा में बैठ के, बलूचिस्तान में बैठ के होने वाले हैं, और जिनकी तफसीलात जो है अभी इफ्तार के फ़ौरन बाद और रात तक और अगले 24 घंटों में आपके पास आ जाएंगी, जिसमें बहुत बड़े फैसले होंगे और बलूचिस्तान की आवाम के लिए बहुत सारी अच्छी खुशखबरियाँ होंगी कि वो बलूचिस्तान के जो हमारे बलोच भाई हैं वो अकेले नहीं हैं, वो दहशतगर्दों के रहमो करम पे नहीं हैं, उनके साथ रियासत पाकिस्तान जो है शाना बशाना खड़ी हुई है। तो कल जो है मीर सरफराज बुगटी जो वज़ीर आला बलूचिस्तान है, उन्होंने फ्लोर पे खड़े होकर बहुत ही एक शानदार जो है तकरीर की, जिसमें एक वाज़ेह पैगाम दिया कि हम आज भी बात करने के लिए तैयार हैं। आएँ जी, बात करें, और अगर जंग करनी है तो ये कैंटोनमेंट से आए, जो है ये आप करना है, ये आप। तो अब उन खारजी जो BLA के हैं, BRA के हैं, जिनके जो सरबराह, जिनके जो नवाब, जिनके जो सरदार हैं, वो कोई फ्रांस बैठा हुआ है, कोई लंदन बैठा हुआ है, कोई स्विट्ज़रलैंड बैठा हुआ है, और यहाँ हमारा जो है एक गरीब मिस्कीन बलोच भाई को एक्सप्लॉइट करके जो है उसको दहशतगर्द बना रहे हैं। तो ये अब एक वाज़ेह मैसेज आ रहा है कि जी अब जो हमारे यहाँ पाकिस्तान में हैं, जितने हमारे हैं, हम उनको जो है कौमी धारे में लाने के लिए तैयार हैं, हम उनको फैसिलिटेट करने के लिए तैयार हैं। उनके लिए तमाम तर जो है चीज़ें, कोशिशें रियासत पाकिस्तान कर रही है, हुकूमत बलूचिस्तान कर रही है। लेकिन अब एक फ़ैसला हो चुका है रियासत की तरफ से, जो इनके हरबियार मरी ब्रामदार बुगटी एंड दीगर जितने BRA, BLO, BSO जितने लोग हैं जो इंडिया के फ़ंड पे, भारत के फ़ंड पे, अफ़गानिस्तान के दहशतगर्दों के ताकत पे जो है वो पाकिस्तानियों का खून बहा रहे हैं, उनको अब किसी भी सूरत नहीं बर्दाश्त किया जाएगा। तो अगले 24 घंटे में जो है आपके पास बहुत बड़े अहम फैसले आएंगे, और ये इस वक्त वही स्टेज है जो एक मरतबा पहले भी रियासत पाकिस्तान ने, पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेज ने प्रूव किया था, जब दुश्मन ने APS की तरफ नापाक निगाह से देखा था और जो है अमन कायम किया गया था। तो अब इनफ इज़ इनफ। और जैसे कि कल DG ISPR साहब ने एक बड़ी ही कैटेगरिकली बात की थी, जो रूल्स ऑफ द गेम है वो कंप्लीट चेंज हो चुके हैं। तो ये वो टाइम है, तो अब उनको एक क्लियर मैसेज जाएगा, और ये टर्मिनोलॉजी इसीलिए दी गई है कि अब बात होगी तो इस तरीके से होगी। इसी बात को मैं आगे बढ़ाते हुए चलूँ कि ये जो सानिया हुआ, जो ये कौम के ऊपर एक मुश्किल वक्त था, जो 500-700 फैमिलीज जिसके अंदर फंसी हुई थी, किसी न किसी का कोई रिश्तेदार था, कोई ड्राइवर था, कोई उस ट्रेन में बोतल बेचने वाला था, जो भी थे, जो मुसाफिर थे, तो सबके ऊपर एक 40-45 घंटे की क़यामत चली। लेकिन ये क़यामत एक तो ग्राउंड पे जो दहशतगर्दी हो रही थी उसको फेस कर रहे थे, लेकिन जो 24 करोड़ अवाम का जो सुकून जो है वो तबाह किया था, वो किया था डिजिटल दहशतगर्दों ने। तो रियासती पाकिस्तान और इदारों ने, खास करके FIA ने, उस पर एक बड़ी तैयारी कर ली ही है कि जो डिजिटल दहशतगर्द हैं उनको अब नहीं छोड़ा जाएगा, और उनके साथ भी वही होगा जो 9 मई के दहशतगर्द थे, जिन्होंने 9 मई को जिस तरीके से ऑर्गेनाइज किया था और जिस तरीके से इदारों पर हमले किए थे, वो तो फिजिकल हमले थे, लेकिन ये जो डिजिटल टेररिज्म है, अब उसको काउंटर करने के लिए एक स्ट्रेटजी बनी है, और उनको अब जो है बड़ा ही एक पट्टा डाला जाएगा, और उनको उनके शिकंजा तंग किया जाएगा, और उनको पकड़ के उनको जो है कौम के सामने लाके ट्रायल्स होंगे उनके, और ये आपके पास जो है खबरें भी आएंगी। ये हम आपको बता रहे हैं कि जिन्होंने भी डिजिटल दहशतगर्दी की है, जो भी इंडियन नैरेटिव में आए हैं, जिन्होंने भी इंडियन मीडिया का नैरेटिव, सोशल मीडिया का नैरेटिव उठा के जो है वो पाकिस्तानी अवाम में पैनिक फैलाई, गुमराह किया कि जी वो जो 300 लोग जो है वो इस तरीके से हो गए, तौबा नऊज़ बिल्ला, ये हो गया, वो हो गया, कहाँ है सिक्योरिटी फोर्सेस। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपना काइनेटिक ऑपरेशन बहुत ही सक्सेसफुल तरीके से किया, बहुत ही शानदार अंदाजे से तमाम मुसाफिरों को रेस्क्यू करवाया, और जितना कोलेट्रल कम हो सकता था मिनिमम कोलेट्रल पर वो जो है तमाम एक सक्सेसफुल कामयाबी हासिल की। तो यहीं पे मैं आपको बता दूं कि जैसे कि मैं बताता हुआ चलता हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं
وہ پی ٹی آئی کے لیے اور عمران خان صاحب کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے. وہ ڈے ون سے اگر عمران خان صاحب کے لیے جو مسئلے ان پرابلمز ہیں جو ان کے سیاسی کیریئر اور ان کی سیاست کو نقصان پہنچا رہے ہیں وہ ہے تحریک انصاف کے جو اوورسیز باہر کے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ہے سوشل میڈیا ونگ پی ٹی آئی کے اکاؤنٹس. آج سلمان اکرم راجہ صاحب نے اپنی پریس ٹاک میں بڑا کیٹیگریکلی اینڈ کلیئر میسج دیا ہے کہ بھائی ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ جو ہماری آفیشیل اسٹینڈنگ ہے, ہم مذمت کرتے ہیں جعفر ایکسپریس انسیڈنٹ کی. ہم نے جنہوں نے یہ افواہیں پھیلائی ہیں, جنہوں نے یہ ایگزریٹ کیا ہے, ڈس انفارمیشن پھیلائی ہے, فیک نیوز پھیلائی ہے, ان تحریک انصاف کے جو ورکرز ہیں یا تحریک انصاف کے ساتھ جو آفیشیل ان آفیشیل اکاؤنٹس ہیں ان کو ڈس اون کرتے ہیں. لیکن یہیں پہ ایک نہ باریک واردات کی گئی سوشل میڈیا کی طرف سے, اور وہ جو ہے تحریک انصاف کی ٹیم سے جو عمران خان صاحب کا اکاؤنٹ باہر سے بیٹھ کے چلاتے ہیں. اور یہ وہ ہے کہ 2 دن پہلے جو عمران خان صاحب کی جو ایک ٹویٹ آئی ہے, اس ٹویٹ کی لینگویج آپ پڑھیں, پوری لمبی ٹویٹ ہے, اس میں جا کے آپ دیکھیں تو وہیں پہ بھی وہ دہشت گردی, جعفر ایکسپریس, تو کسی نہ کسی طریقے سے اس پروپیگنڈا کو عمران خان صاحب کے اکاؤنٹ سے جوڑ کے اس کو بھی پھیلایا گیا ہے. تو اس پہ بھی جو ہے ایک انویسٹیگیشن جو ہے ہونے جا رہی ہے, اور اس پہ بھی کچھ افسروں کی, خاص کر کے جو ایف آئی اے کے افسرز ہیں, ان کی ایک جو ہے الگ سے ڈیوٹی لگائی گئی ہے کہ اس کی بالکل ہی پہلے جو ہے اسکروٹنائز کریں, اس کو کمپلیٹ انکوائری کریں, پھر اس کے بعد اس پہ کوئی بڑا فیصلہ ہوگا. لیکن یہ بہت بڑا مسئلہ ہو سکتا ہے, کیونکہ جیسے کہ پی ٹی آئی کے کافی رہنما, متعدد رہنما کہہ چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کا جو سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہے, جو ٹویٹر ہینڈل ہے آفیشیل عمران خان صاحب کا, وہ پاکستان سے ہینڈل ہونا چاہیے, وہ کور کمیٹی سے, پولیٹیکل کمیٹی سے ہونی چاہیے, نہ کہ باہر سے, امریکہ سے کسی ایک انڈیویجول کے ہاتھوں سے ہونا چاہیے. تو اب پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کو ایک بہت بڑا فیصلہ کرنا ہوگا کہ انہوں نے جو ہے پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں ان کو کس طریقے سے سنبھالنا ہے, اور کہیں یہ تو نہیں ہوگا خدا نہ خواستہ کہ کچھ عناصر جو ہے تحریک انصاف کے لیے اتنی مشکل کھڑی کروا دیں کہ یہ جو ریاست کا ایک ٹرم ہے ڈیجیٹل ٹیررزم, کہیں اس کے اندر جو ہے ان کے خلاف کارروائیاں نہ ہوں. تو یہاں پہ سوشل میڈیا نے بہت ہی منفی پروپیگنڈا پھیلایا, بہت ہی چیزیں کی. بلوچستان میں جو ہے وہ بی ایل اے, بی ایس او آزاد, پتہ نہیں کون سے جو ہے ایک اکاؤنٹ تھے جن کا کام ہی صرف ڈس انفارمیشن, مس انفارمیشن, فیک نیوز ہے, اس کو پروموٹ کیا اور جو ہے پوری قوم میں ایک پینک پھیلایا. یہاں پہ اب ہم آپ کو ایک اور جو ہے وہ پولیٹیکل خبر دیتے ہوئے چلتے ہیں. وہ پولیٹیکل خبر یہ ہے کہ جی پاکستان تحریک انصاف اور مولانا فضل الرحمان جمعیت علماء اسلام پاکستان کا آپس میں جو ہے ایک اتحاد ہونے جا رہا تھا, جس کے لیے عمران خان صاحب نے سلمان اکرم راجہ کی بھی ڈیوٹی لگائی تھی کہ جائیں مولانا صاحب سے ملیں. لیکن انفارچونیٹلی آج 8 دن ہو گئے ہیں تو مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں وہ تحریک انصاف کے وفد سے نہیں مل رہے ہیں, اور انہوں نے ایک اپنی جو ہے کمیٹی بنا دی ہے جس کو مولانا غفور حیدری صاحب جو ہے لیڈ کر رہے ہیں, اور وہ اسد کیسر صاحب سے ملے. اور اس کمیٹی کی جو اندر کی خبریں آ رہی ہیں, مولانا صاحب نے کلیئر میسج دیا ہے کہ جی پہلے جا کے آپ اپنی ورکنگ کر کے آئیں, پھر آ کے مجھ سے بات کریں. کیونکہ ہوا یہ ہے کہ پچھلے 6 مہینوں میں جب سے یہ 26ویں آئینی ترمیم آئی, دیگر مسئلے چلے, ججز اپائنٹمنٹ چلیں, تو اس پہ جو ہے وہ تحریک انصاف روز مولانا صاحب کے پاس جاتے تھے, روز ان سے کچھ باتیں کرتے تھے, باہر آتے تھے, کچھ باتیں کرتے تھے. تو اس پر تمام مولانا صاحب جو ہے وہ کچے کارڈ نہیں پکے کارڈ کھیل رہے ہیں. تو انہوں نے ان کو بڑا ہی جو ہے ہمیں ذرائع بتا رہے ہیں کہ مولانا صاحب سے بڑا ہی کلیئر میسج گیا ہوا ہے پاکستان تحریک انصاف کو کہ پہلے جائیں جی آپ ایک ورکنگ ڈرافٹ کریں, ایک ورکنگ کمیٹی بنائیں, اس کمیٹی کے تمام فیصلے جو ہیں پہلے جائیں, کیونکہ وہ مولانا صاحب ان کو بتا چکے ہیں کہ آپ لوگ بااختیار نہیں ہیں, بااختیار عمران خان صاحب ہیں. تو پہلے جائیں ان فیصلوں کی, سیاسی فیصلوں کی جو منظوری ہے وہ عمران خان صاحب سے لے کے آئیں. جب آپ وہ فیصلوں کی منظوری لے کے آئیں گے, یہ جو ہے وہ ٹی او آرز ہوں گے, تو اس کے بعد میں آپ کے ساتھ اتحاد میں آؤں گا. تو لیٹ سی کہ جو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ عید کے بعد پورا پاکستان میں جو ہے ایک بڑی موومنٹ چلاؤں گا, لیکن اس وقت تک وہ موومنٹ جو ہے فیل نظر آ رہی ہے. کیونکہ بی ایل اے کے اٹیک کے بعد جب بلوچستان کا یہ اٹیک ہوا ہے, تو آپ کو پتا ہے کہ بلوچ سیپریٹسٹ جو ہے پہلے ہی جو ہے وہ ناپسندیدہ عناصر ہیں ریاست کے, تو اس لیے وہ بھی اس وقت چھپے ہوئے ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جتنے بڑے علمدار بی ایل اے کے بنتے ہیں, سپورٹرز بنتے تھے یا وہ بنتے تھے یا کہتے تھے جی بی ایل اے سے ہمارا تعلق نہیں ہے. تو میرا سوال ہے مارنگ بلوچ سے کہ وہ کہاں ہیں ابھی تک, کیوں کھل کر نہیں آئی, کیوں نہیں ان کی کوئی اسٹیٹمنٹ آئی, کیوں نہیں اس واقعے کی, اس نے المناک واقعے کی مذمت کی. اور دیگر جو بلوچ رہنما ہیں میری, ان سے بھی جو ہے یہی ایک ڈیمانڈ ہے کہ ان کی کلیئر پوزیشن کہاں پہ. تو اب آپ دیکھیں گے کہ یہ سارے ہوں گے. اور اب ایک ہی چیز ہے, جیسے سب سے پہلے شروع میں بتایا بڑے فیصلے ہوں گے, تو یہ آپشن دیا جائے گا کہ جی آپ جو ہے ریاست پاکستان کے ساتھ ہیں یا ریاست پاکستان کے خلاف ہیں, جو ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب کی لائن تھی دا رولز آف گیم کی. اور جو بات کہہ رہا ہوں میں مولانا فضل الرحمان صاحب کی اور پی ٹی آئی کے اتحاد کی,
تو وہ بڑے ایک جو ہے کھٹائی میں پڑنے جا رہا ہے، اور اس طریقے سے مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہے پی ٹی آئی کو جو ہے بیل آؤٹ نہیں کرنا چاہ رہے جیسے ماضی میں ان کو بیل آؤٹ کرتے رہے ہیں. تو یہ اپڈیٹس ہیں، مزید اپڈیٹس بھی ہم آپ کو دیتے رہیں گے.